بسم الله الرحمن الرحيم شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان ہے رحم والا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلۃ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون قرآن شریف کے چھٹے پارہ میں سورہ مائدہ کے 76 رکوع میں آیت نمبر 35 میں جس پر پاک اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور اللہ تعالیٰ کا قرب ڈھونڈو اور اللہ کی راہ میں جہاد کرو امید ہے کہ تم کامیاب ہو جاؤ گے اس میں ہے کہ اللہ کا قرب ڈھونڈو شروع کرتے ہیں وسیلہ میرے عزیز دوستو کسی مسئلہ میں وسیلہ سے دعا مانگنا مغیطہ نہیں وسیلے کے ساتھ دعا مانگ سکتے ہیں مگر اس میں بہت ساری غلطیاں ہو گئی ہیں جن کو سمجھنا اور سیکھنا ضروری ہے جو لوگ اپنے اللہ سے وسیلہ ثابت کرنے کے لیے اس آیت کو پڑھتے ہیں قرآن شریف میں وسیلہ پکڑنے کو صاف طور سے کہا گیا ہے اور جو وسیلہ سے دعا نہیں مانگتا ہے اس کو ٹنڈا بندا وہابی گلابی اور نہ جانے کیا کیا لقب لگا دیتے ہیں تو میرے عزیز دوستو یہ بات بالکل ہوتا ہے اس آیت میں تین باتوں کا اللہ نے حکم دیا ہے پہلا حکم ہے اللہ سے ڈرو دوسرا حکم ہے اللہ کی طرف وسیلہ ڈھونڈو تیسرا حکم ہے اللہ کے راستے میں جہاد کرو یہ اللہ سے ڈرتے نہیں جہاد کرتے نہیں وسیلہ کو پکڑتے ہیں دبا کے کتنا بدماشی ہے جہاد کرتے ہیں آپ میں بھی جہاد کا نام نہیں لیتے اور وسیلہ دبا کے پکڑتے ہیں بہرحال قرآن شریف میں جہاں بھی اللہ نے مسلمانوں کو خطاب کر کے کہا ہے اے ایمان والوں یہ کرو حکم دیا نہیں تو وہاں پر اگر کوئی فرض کے خلاف دلیل نہ ہو تو وہ چیز فرض ہو جاتی ہے یہ اصول ہے ضابطہ ہے احناف کے نزدیک امر کی حقیقت وجود ہے جب تک کہ اس کے خلاف کوئی قرینہ موجود نہ ہو نور الانوار فصل اول صفحہ نمبر 27 میں ہے پہلی فصل ہی ہے اور پہلا قانون بھی ہے اصول بھی ہے اب دیکھنا اور سمجھنا یہ ہے کہ وسیلہ والی آیت میں جو حکم ہے وسیلہ ڈھونڈو اس سے کیا مراد ہے میرے عزیز دوستو آیت شریفہ میں تین باتوں کا حکم ہے اس میں پہلی اور تیسری چیز بغیر کسی کے خلاف کے سب کے نزدیک واجب ہے اللہ سے ڈرو یہ واجب ہے اللہ کے راستے میں جہاد کرو یہ واجب ہے اب رہا بیچ والا حکم وسیلہ پکڑو یہ کیا ہے تو جب اسی آیت میں پہلی اور تیسری چیز واجب ہے تو بیچ والی بھی واجب رہے گی بیچ والی بھی واجب رہے گی اب سمجھنا ہے کہ وسیلہ کا وہ کون سا معنی ہے جو واجب ہے اللہ سے ڈرو یہ واجب ہے اللہ کی طرف وسیلہ ڈھونڈو یہ بھی واجب ہے اللہ کے راستے میں جہاد کرو یہ بھی واجب ہے تو وسیلہ سے کیا مراد ہے جو واجب ہے اگر وسیلہ کا وہی معنی مراد ہو جو جیب بھرو پیر اور پیٹ بھرو مولوی لیتے ہیں یعنی اپنی حاجتوں کی پورا کرانے میں اولیاء اللہ سے مدد مانگو تو ضروری ہوگا کہ یہ بھی واجب ہو کیونکہ امر کے باوجود وجود کا انکار فقہ کے اصول کے خلاف ہے اس کے علاوہ یہ بات بہت فکار لگے گا کہ پہلا حکم واجب ہو اور لاسٹ والا یہ بھی واجب ہو اور بیچ والا واجب نہ ہو یہ صحیح نہیں ہے واجب ہوگا تو تینوں واجب ہو جائیں گے سلف صالحین قرون ثلاثہ میں یعنی قرون ثلاثہ بولے تو صحابہ اکرام کا زمانہ تابعین کا زمانہ تبع تابعین کا زمانہ یہ 300 سال یہ زمانہ کہتے ہیں اس کو قرون ثلاثہ نیک لوگوں کا زمانہ تو یہ 300 سال میں یہ نیک لوگوں کے زمانہ میں وسیلہ سے کیا مراد لیتے تھے وہ دیکھنا ہے ہم لوگ ادھر سے
اپنا پانا گزر گئے ہیں، حالانکہ ادھر سے دیکھنا نبی کے زمانے سے، صحابہ کے زمانے سے، تابعین کے زمانے کے، وہ لوگ اس آیت پر کیسے عمل کرتے ہیں. قرآن سے آج کل نازل نہیں ہوا ہے، اندر کے زمانے میں محمد کے زمانے میں نازل ہوا ہے. تو قرآن کی اس آیت کا مطلب ادھر سے لیا جائے گا ادھر سے نہیں. بارہ وہ تین زمانے والے کیا کرتے تھے؟ اللہ سے وسیلہ پکڑو جو ہے اس پر عمل کیسے کرتے تھے؟ یہ واجب ہے جی، تو ہم لوگ عمل کرتے ہیں، وہ لوگ نہیں کریں گے، یہ سوچ پرتگال ہے. تو وہ لوگ اس پر، اس آیت پر کیسے عمل کرتے تھے وہ بتا رہا ہوں. اپنے زمانہ میں نیک لوگ اللہ والے، ان کو وہ لوگ اپنی قبولیت دعا کے واسطے کہتے تھے، ان سے دعا کرنے کی درخواست کرتے تھے. اس پر عمل ایسے ہی ہوتا تھا، جیسا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانہ میں بارش نہیں ہو رہی تھی، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عباس، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ہیں، عباس عباس کے بیٹے، وہ بہت بڑے مفسر ہیں، ان سے جا کے کہا کہ آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ بارش برسا دے. آپ دعا کریں اللہ سے کہ بارش برسا دے، بہت پریشانی ہے. تو انہوں نے دعا کی، بارش ہو گئی. یہ ہے وسیلہ قبول و نام، ایسے لوگ عمل کرتے تھے. سمجھا کی بات، نیک لوگ سے جا کے کہنا کہ آپ دعا کریں مجھے یہ پریشانی، اللہ پریشانی دور کر دے. اس پریشانی میں عام لوگ مبتلا ہیں، آپ دعا کریں اللہ سے، اللہ ان کی پریشانی سے نکال دے. ایسے دعا کریں، یہ ہے اللہ کی طرف وسیلہ قبول کا مطلب. وہ لوگ ایسے ہی عمل کرتے تھے. کلیئر ہو گیا جی؟ اب ہم لوگ نے جو سب گڑبڑ سڑبڑ کیے ہیں وہ سب مراد ہے، مراد یہ ہے کہ اپنے زمانے کے جو نیک آدمی ہیں ان کے پاس جا کے کہنا کہ آپ اللہ سے دعا کریں کہ یہ مصیبت ختم ہو جائے. یہ ہے وسیلہ قبول کا مطلب. یہ واضح ہے، یہ نہیں کرتے، یہ والا کام نہیں کرتے، اپنی طرف سے چھیڑے ہیں اس پر دبا کے عمل کرتے ہیں. اب سمجھ آ گیا، اللہ سے ڈرو یہ واجب ہے، دوسرا اللہ کی طرف وسیلہ ڈھونڈو یہ بھی واجب ہے. کیسے ڈھونڈنا ہے؟ نیک لوگ اللہ والوں سے جا کے کہنا ہے کہ مجھے یہ پریشانی ہے، یہ مصیبت ہے، یہ تکلیف ہے، آپ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ اس کو دور کر دے. یہ والا واجب ہے، یہ مطلب ہے. اور تیسرا ہے اللہ کے راستے میں جا کرو، یہ بھی واجب ہے. اب تینوں زمانہ میں، صحابہ کے زمانہ میں، تابعین کے زمانہ میں، تبع تابعین کے زمانہ میں، ان تینوں زمانے میں یہی رہا. بعد میں لوگوں نے کلمہ شروع کیا ہے کہ اللہ والے کوئی مر گئے تو ان کی قبر میں جا کے کہنا کہ آپ اللہ سے دعا کریں. یہ زمان، یہ والا، یہ لفظ مرے ہوئے ولی سے جا کے کہنا کہ آپ اللہ سے دعا کریں، اس پر عمل کرنے میں نقصان ہے. اس پر عمل کرنا اس زمانے میں بہت بہت زیادہ نقصان دہ ہے، ایمان بھی نکل جاتا ہے. وسیلہ سے دعا مانگنا نہ تو شریعت میں فرض ہے، نہ واجب ہے، نہ سنت ہے، مستحب بھی نہیں ہے. زیادہ سے زیادہ یہ ہے کہتے نہیں جاتا ہماری دعا کو محمد رسول اللہ کے صدقے میں قبول کر لے، یہ کہنا بس جائز ہے، مطلب کہہ سکتا ہے بس، اس سے زیادہ پریشانی کا نہیں ہے. تو ایک مباح پر اتنا خطرناک طریقے سے عمل کرنا کہ فتنے کے دروازے کھل جائیں، اس سے بچنا زیادہ بہتر ہے. اس لیے فتنے بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں. اب جو لوگ قبر والوں سے جا کے مدد مانگتے ہیں یا دعا میں کہتے ہیں کہ فلاں بزرگ کے صدقے طفیل نے ہماری دعا قبول کر لے، اور یہ والا آیت پڑھ کے اپنا رنگ جماتے ہیں، اور علماء ہم کو گمراہ کرتے ہیں، اپنے آپ کو عاشق رسول اور سنی کرتے ہیں، تو قرآن شریف کی تحریف کر دیا انہوں نے، من مانی اپنی رائے سے تفسیر کر دیا، جس کے بارے میں حدیث میں بہت خطرناک واقعہ ہے کہ جس نے قرآن شریف کی تفسیر اپنی مرضی سے کیا، تفسیر بعد میں کرے، پہلے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا. قرآن کی تفسیر اپنی مرضی سے بعد میں کرے گا، پہلے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لیں. تو اس میں جو بتایا ہے
وسیلہ کے مطلب کیا ہے؟ ولی والا واجب ہے. کیونکہ اگر شیطان اگر وسیلہ کا معنی وہ جو یہ جیب بھر تیر اور پیٹ بھر بولی رہتے ہیں, یہ جیب بھر تیر ہے صاحب آ جائیں یہاں تو سب ان کو پیسہ دے دے کے جیب بھر دیتے ہیں, سچا بھی کر کے مر جاتے ہیں, اور مولوی صاحب آ کے بیان کر دیں گے قبر کو سجدہ کرو, بالکل جائز ہے, نہیں کرے گا تو کافر ہو جائے گا, بیان کر دیں خدا پہ. جو لوگ نہیں کرتے سب وہابی ہیں, اسلام سے خارج ہیں, بیان کرتے وہ لوگ, وہ ہے پیٹ بھر بولی, اپنا پیٹ بھرنے کی اتنا بڑا ڈبرے کے نام پیٹ ہو گیا ہے کہ کھانے کے بعد مر جاتے ہیں. قرآن کی غلط تفسیر کر رہا ہے, حدیث کی غلط مطلب نکال رہا ہے, اتنا صرف پیٹ کے واسطے ایسے کام کر رہا ہے, جو صحیح مانا وہی بتانا چاہیے, وہی بتا رہا کیا آج کے شریفہ میں اگر وسیلہ کے وہی مانا ہو تو یہ پیٹ کے پجاری مراد لیتے ہیں تو اولیاء اللہ سے وسیلہ لینا واجب ہو جائے گا قبر کے پاس جا کے. تب نا آج قرآن شریف جو تین حکم ہے تینوں بنے گا واجب, تو اللہ سے ڈرنا, اللہ کے راستے میں جہاد کرنا اور قبر میں جا کے مدد مانگنا, یہ تینوں واجب ہو جائیں گے اگر وہی مراد لے گا تو. حالانکہ علماء احناف نے صاف صاف کر دیا ہے کہ آیت شریفہ میں وسیلہ سے مراد یہ ہے کہ نیک لوگوں کے پاس جا کے کہیں کہ مجھے یہ پریشانی ہے, یہ تکلیف ہے, حق اللہ سے دعا کریں کہ یہ پریشانی دور ہو جائے, یہ والا مراد ہے. یا یہ لوگ جان بوجھ کے گڑبڑ کرتے ہیں, قرآن شریف کی آیت پڑھ کے, تفسیر کتاب پڑھ کے, حدیث پڑھ کے میں آپ کو سمجھا دیا کہ واجب ہے تو تینوں واجب ہے اور مصیبت سے مراد یہ ہے. اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندوں کو حکم دیا ہے تقوی کا, اور جب تقوی اللہ تعالیٰ کی طاعت سے ملا ہوا ہو تو اس سے مراد حرام چیزوں سے رک جانا ہے اور حلال چیزوں کی طرف بڑھنا ہے. اس کے بعد اللہ نے حکم دیا اللہ کی طرف وسیلہ ڈھونڈو, اس کے بارے میں مفسرین قرآن کی تفسیر کرنے والے جو ماہر ہیں, ایماندار ہیں, ولی ہیں, ان کے نام بتا رہا ہوں کہ کون کون مفسر نے کیا کیا مراد کیا ہے. اس کے بارے میں سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں طلحہ رحمۃ اللہ علیہ سے, اور طلحہ رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں عطا سے, اور عطا رحمۃ اللہ علیہ روایت کرتے ہیں حضرت عبداللہ بن عباس سے, اور عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ وسیلہ کے معنی قرب اور نزدیکی کے ہے, اور یہی بات کہی ہے ابو وائل رحمۃ اللہ علیہ, یہ سب مفسرین کے نام لے رہا ہوں, کوئی عام آدمی کے نہیں, اور یہ عطا تابعین میں سے ہیں, عبداللہ بن عباس یہ صحابی ہیں, یہ طلحہ قرب مفسر ہیں, یہ سب ان کے نام بتا رہا ہوں, آپ سب کے یہ سب پیٹ پالنے والے کے نام لے رہا ہوں, نبی کے زمانے کی طرف چلے گئے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ وسیلہ کے معنی قرب اور نزدیکی کے ہے, اور یہی بات کہی ہے ابو وائل رحمۃ اللہ علیہ نے, اور حسن رحمۃ اللہ علیہ نے, اور قتادہ رحمۃ اللہ علیہ نے, اور عبداللہ بن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے, اور سدی رحمۃ اللہ علیہ نے, اور ابن زید رحمۃ اللہ علیہ نے, اور ان کے علاوہ مفسرین کرام نے, اور حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ آیت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے نزدیکی حاصل کرو نیک عمل کر کے. اس آیت شریفہ کا یہ مطلب تمام مفسرین نے مراد دیا ہے, باقی کل انشاءاللہ بتائیں, اللہ تعالیٰ سب کو سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.